बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। इमरान खान का जेल से खुफिया पैगाम बाहर आ गया है और इसमें 15 अक्टूबर को पीटीआई के एक नया जन्म लेने के हवाले से बड़ी खुशखबरी दी गई है। ये एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज़ नाज़रीन आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि जो मौजूदा सूरत हाल है पीटीआई दो धड़ों में बट गई है। एक है पीटीआई वफादार और दूसरी है पीटीआई बेवफा। किस में कितने फीसद तादाद शामिल है ये भी हम आपको बताएंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में भी आतिश फशां फट पड़ा है और 80% पीटीआई एमपीएज ने आपस में हंगामी राबते करके वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के खिलाफ ऐलान बगावत का फैसला कर लिया है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि 80% अरकान सूबाई असम्बली के हंगामी राबते हुए हैं और जो पिछले 72 घंटों से खिचड़ी पक रही थी उसका रद्द अमल सामने आ गया है और उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ ऐलान बगावत किया जाएगा और इस ऐलान बगावत के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस कब करनी है और कहां करनी है ये फैसला 15 अक्टूबर की रात किया जाएगा। जिसके बाद आप समझ सकते हैं नाजरीन कि जो गंडापुर की वजारत आला है वो अमलन ख़त्म हो जाएगी। ये दावा भी किया जा रहा है कि गंडापुर ने जो कोर कमेटी की ऑनलाइन मीटिंग थी इसमें साफ इनकार कर दिया है 15 अक्टूबर के दी चौक एहतजाज में शिरकत से और इससे उन खदशात को वो खदशात यकीन में बदल गए हैं कि गंडापुर पसे मंज़र में किसकी गेम खेल रहे थे और किस तरह उन्होंने हर एहतजाज हर जलसे हर जुलूस को नाकाम बनाने की कोशिश की और जानबूझकर ताख़ीर से पहुंचते रहे और जो आखिरी उन्होंने ड्रामा किया कि जब उन्होंने देखा कि बिल्कुल कामयाब होने वाला है डी चौक का एहतजाज तो अपने जुलूस को छोड़कर खैबर पख्तूनख्वा हाउस में चले गए और वहाँ फिर मिली भगत से ड्रामा किया। पुलिस और रेंजर्स को बुलवाकर ऑपरेशन करवाया और ख़ुद उनके साथ जाकर सेफ हाउस में रात गुजारी, ऐसा कहना है ज़राए का। और फिर जो एक घड़ी हुई कहानी फिल्मी स्टाइल में उन्होंने बयान की अपने फ़रार की वो तो आप सुन ही चुके हैं। नाज़रीन सूरत हाल ये है कि जो पीटीआई का आम वोटर है आम आवाम हैं उनकी 100% तादाद पीटीआई वफादार ग्रुप में शामिल है और जो अरकान असम्बली जो टिकट होल्डर्स हैं उनकी 98-98% तादाद जो है वो पीटीआई वफादार में शामिल है। और ये दोनों जो 15 अक्टूबर का नया एहतजाज डी चौक में होने जा रहा है उसमें पूरे जोशो जज्बे से शिरकत करेंगे। बड़ी खबर नाज़रीन हमने आपके साथ शेयर करनी है आज कि 15 अक्टूबर को क्या होने जा रहा है और उसके पसे पर्दा कौन कौन सी मुहिब्बे वतन कुव्वतें सरगर्म हो गई हैं। नाज़रीन चंद बड़े लीडरों का जो टोला है जो सूबाई हुकूमत में शामिल हैं या पार्टी की अहम तंजीम में शामिल हैं, मरकज़ी और सूबाई तंजीमों के बड़े ओहदेदारान हैं, वो एक इंतहाई छोटी सी अक़लियत में रह गए हैं और इस गद्दार लीडरशिप के ख़िलाफ़ पार्टी के अंदर बहुत बड़ी बगावत हो गई है। इसकी कहानी बगावत की भी हम आज की इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन जो 15 अक्टूबर का डी चौक एहतजाज है इसमें कप्तान के सच्चे वफादार अरकान असम्बली, टिकट होल्डर्स, यूथ विंग, स्टूडेंट विंग और लेबर विंग मुतहर्रिक हो गए हैं और उन्होंने 15 अक्टूबर को डी चौक में एक हैरान कुन मंजर नज़र आने का दावा कर दिया है। इस हवाले से हिकमत अमली क्या बनाई गई है, लोग वहाँ कैसे पहुँचेंगे और फिर वहाँ जाकर क्या किया जाएगा, इस हवाले से जो हिकमत अमली है उसे खुफिया रखा जा रहा है और उसको स्टेप वाइज
اس کے اعلانات سامنے آتے جائیں گے۔ یہ ساری ناظرین ایکسکلوسیو تفصیلات آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جو غداری جو مرکزی قیادت ہے اور جو وزیر اعلیٰ گنڈا پور ہیں، ان کی غداری کی وجہ سے جو مایوسی، جو مردگی، جو خوف طاری ہوا تھا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے، باقی جو وفادار لیڈرشپ ہے اور جو کارکن ہیں، وہ پچھلے 24 گھنٹے کے غور و فکر اور باہمی رابطوں کے بعد وہ دور ہو گیا ہے، کیونکہ جو وفادار لیڈرشپ ہے انہیں اب اندازہ ہو گیا ہے کہ 98% ارکان اسمبلی، ٹکٹ ہولڈرز اور پارٹی عہدیداران وہ عمران خان کے ساتھ ہیں، وہ ان کے وفادار کارکنوں اور وفادار لیڈروں کے ساتھ ہیں، اور عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ہیں، جنہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ ہر کارکن 15 اکتوبر کو ڈی چوک پہنچے۔ محترمہ نورین خان کا آپ نے یہ ویڈیو بیان بھی سن لیا ہوگا۔ اس لیے جو اسد کیسر ہے، جو علی امین گنڈا پور ہے، اور جو گوہر خان ہے، بیرسٹر گوہر، ان تینوں کو اور ان کے ساتھیوں کو یکسر مسترد کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی کی جو بھاری اکثریت ہے اس کی طرف سے۔ یہ تمام تفصیلات بیان کرنے سے پہلے ناظرین، ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلائیں گے کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں، تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین، اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے سرگرم کارکن پورے ملک سے 2-2، 4-4 کے چھوٹے چھوٹے گروپوں میں کل اور پرسوں دن بھر سفر کر کے، پرائیویٹ اپنے سفر کر کے، الگ الگ سفر کر کے راولپنڈی، اسلام آباد پہنچ جائیں گے اور وہاں وہ اپنے طور پر مقیم ہو جائیں گے۔ اور جب پی ٹی آئی کی طرف سے 15 اکتوبر کو باقاعدہ کال دی جائے گی، وہ کال دوپہر کے لیے دی جاتی ہے، وہ کال رات کے لیے دی جاتی ہے، وہ کال صبح کے لیے دی جاتی ہے، وہ موقع پر ہی پتہ چلے گا، لیکن سارا دن الرٹ رہیں گے یہ لوگ۔ دوسری بات، یہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ایک تو بہت بڑی تعداد میں، یعنی ہزاروں کی تعداد میں 8-10 ہزار جو کارکن ہے وہ 24 گھنٹے پہلے ہی جڑواں شہروں میں پہنچ جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پشاور سے، جو بنوں سے، کوہاٹ سے، لاہور سے، فیصل آباد سے اور باقی پاکستان کے شہروں سے، سرگودا، میاں والی، باقی شہروں سے قافلے بھی روانہ ہوں گے، تاکہ جو حکومت کی جو فورس ہے اس کو تقسیم کیا جائے۔ یہ طے کیا گیا، بھلے وہ قافلے نہ پہنچ سکیں مرکزی احتجاج میں، لیکن وہ روانہ ضرور ہوں گے، تاکہ جو پولیس اور مشینری ہے وہ جگہ جگہ مصروف ہو جائے۔ جو کراچی کی پی ٹی آئی ہے، جو حیدرآباد کی اور کوئٹہ کی اور بلوچستان کی جو دور دراز اضلاع کی پی ٹی آئی ہے، جو جنوبی پنجاب کی اور اندرون سندھ کی پی ٹی آئی ہے، ان سب کے لیے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ نے قافلے لے کر نہیں آنے۔ آپ نے جو پہلا گروپ جو 14 اکتوبر کو اور 15 اکتوبر کو الگ الگ مختلف طریقوں سے اسلام آباد، راولپنڈی پہنچے گا، یہ سب ایریاز سے جو کارکن ہیں وہ اس طریقے سے وہاں پہنچیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہدایات یہ بھی دی گئی ہیں کہ نئے واٹس ایپ گروپ بنائے جائیں اور ان میں جو وفادار ساتھی ہیں ان کو رکھا جائے، اور جو مرکزی سطح پر واٹس ایپ گروپ موجود ہیں جن میں دونوں گروپوں کے لوگ ہیں، یعنی پی ٹی آئی وفادار کے لیڈر بھی اس میں شامل ہیں اور پی ٹی آئی بے وفا کے لیڈر بھی اس میں شامل ہیں، تو چونکہ وہاں سے تو انہیں ریموو ابھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن تقسیم چونکہ واضح ہو گئی ہے، اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب نئے گروپس بنائے جائیں اور ان میں صرف پی ٹی آئی وفادار کے لوگوں کو شامل کیا جائے اور ان کے ذریعے پھر کمیونیکیشن کی جائے اور میسج بھجوائے جائیں اور ان میسیجز پر عمل کیا جائے۔ یہ ابتدائی اطلاعات ہیں جو آ رہی ہیں ذرائع کے حوالے سے، ابھی یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن چونکہ یہ کنفرم جیسی ہی ہیں اس لیے ہم نے انہیں شامل کر لیا ہے اپنی اس ویڈیو میں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تیاری ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی وفادار کے لوگ ہیں یہ نئے گروپس بنائیں گے فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر، اور انہیں جو عوامی گروپ بھی ہوں گے واٹس ایپ پر، یعنی ایک تو گروپ ہوں گے جو آپس کی کمیونیکیشن کے لیے بنائے گئے ہیں،
उनमें कोशिश की जाएगी कि जो पीटी बेवफा के जो लीडर हैं वो कम से कम शामिल हों और बल्कि ना ही शामिल हों, ताकि इनकी जो हिकमत अमली और जिस तरीके से एक दूसरे को पैगाम रसानी होगी उस तक उनकी रसाई ना हो। लेकिन एक पीटीआई वफादार की तरफ से पब्लिक ग्रुप भी बनाए जाएंगे फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर, जो अहम वीडियोज़ होंगी, जो आवाम के जोश व जज्बे को, मोराल को हाई करने वाली वीडियोज़ होंगी, वो इन ग्रुप्स के ज़रिए शेयर की जाएंगी, यूट्यूब पर भी, फेसबुक पर भी, व्हाट्सएप पर भी और जो ट्विटर पर भी। ये कहना है ज़राए का। नाज़रीन, एक और अहम बात यह है कि जो मीटिंग हुई है उसमें खुलकर सामने आ गए हैं अली अमीन गंडापुर, और उन्होंने बड़े तरीके से ब्लैकमेल भी करने की कोशिश की उस वफादार क़यादत को और उन्हें धमकाने की भी कोशिश की। लेकिन उन्होंने ये तय कर लिया है, जो वफादार साथी हैं इमरान खान के, कि इस नाजुक वक़्त में अगर हमने अपना किरदार अदा न किया तो कल को हम इमरान खान के सामने किस मुंह से जाएंगे, हम शर्म से डूब मरेंगे अगर हम आज चुप करके बैठे रहे और आईनी तरमीम भी हो गई और गाजी फायज़ ईसा को दोबारा मुसल्लत भी कर दिया गया, अदलिया को भी यरगमाल बना लिया गया और पूरी कौम ने इस बात को खामोशी से बर्दाश्त कर लिया, तो उनके हौसले बढ़ जाएंगे हुकूमत के, और फिर वो मज़ीद जुल्म सितम और मज़ीद पाबंदियाँ लगा देगी पीटीआई पर। और ख़ास सबसे ज़्यादा ख़तरा इस बात का है कि फिर इमरान खान को और बाकी मरकज़ी क़यादत को वो फ़ौजी अदालतों में ट्रायल करेगी। अगर इस हद तक दीदा दलेरी बढ़ी हुई है कि वो उन्होंने आज खुद एक फ़ैसला करके इमरान खान का आवाम से, मीडिया से, हर किसी से राब्ता मुनक़ता कर दिया है और उनको जेल में एक पिंजरे की तरह बंद करके रख दिया है कि ना वो बाहर निकल सकते हैं। इसकी सारी तफसील हमने अपनी साबिक़ा वीडियो में आपको बता दी है कि उनका अखबार भी बंद है, उनका बाहर निकलना, एक्सरसाइज, नहाना और जो बाहर के मामला से थोड़ी बहुत चहलकदमी वगैरह है वो सारी बंद कर दी है और वो मुसलसल अपने सेल में हैं और ना किसी, और हर 6-6 घंटे बाद वहाँ पर गार्ड तब्दील किए जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो वफादार ग्रुप में मुख्तलिफ सीना गज़ट चल रहे हैं नाज़रीन, वो भी बड़े अहम और हौसला अफजा हैं। इन सीना गज़ट में ये कहा जा रहा है कि इस जंग में, इस लड़ाई में इमरान खान तन्हा नहीं है। अली अमीन गंडापुर जैसे और असद कैसर जैसे और गौहर अली, बैरिस्टर गौहर जैसे गद्दारों की गद्दारी के बावजूद इमरान खान को इस वक्त भी सियासी महाज पर भी, हुकूमती महाज पर भी, इस्टेब्लिशमेंट के महाज पर भी, आला अदलिया के महाज पर भी और आलमी इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत यानी उन्होंने कहा कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कैसे कैसे ताकतवर ग्रुपों और ताकतवर लोगों की सपोर्ट, सरपरस्ती और मदद हासिल है, और इन्हीं ग्रुपों की मदद और सरपरस्ती की वजह से जो पीटीआई वफादार का इमरान खान से जेल में राबता हो गया है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अडयाला जेल से इमरान खान का पैगाम मुल्क व कौम के लिए एक ख़ास किस्म का हुब्बुल वतनी का जज्बा रखने वाले क़ुव्वतों के ज़रिए पीटीआई वफादार के लोगों तक पहुँच गया है। और इस पैगाम में कहा गया है कि इमरान खान 100% बेखबर नहीं है जो मौजूदा सूरत हाल है इस वक्त मुल्क की, और उसे इत्तलात दे दी गई हैं, क्योंकि हर इदारे, जिस तरह आला अदलिया में तो हम देख चुके हैं ना कि तफरीक है कि बहुत से जज साहिबान जो हैं वो जस्टिस काजी फायज़ ईसा और हुकूमत के साथ हैं, और बहुत से जज साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह और उनके साथियों के साथ हैं और इमरान खान के साथ ज़हनी हम आहंगी रखते हैं। ज़राए का ये दावा है कि हर इदारे में, हर लेवल पर, हर सतह पर और हर शोबा ज़िंदगी में ये तकसीम इस वक्त वाज़ेह हो चुकी है। वो लोग जो सिस्टम की तब्दीली चाहते हैं उन्होंने इमरान खान को अपना मरकज़ निगाह बना रखा है, भले वो अदलिया में हों, वो इस्टेब्लिशमेंट में हों, वो खित्ते के जो बड़े ममालिक हैं, पाकिस्तान के दोस्त ममालिक, उनके हुक्मरानों की सूरत में हों। हर तरफ से इमरान खान को गैर मरई यानी दिखाई न देने वाली मदद मुसलसल पहुँच रही है। और ये जो वाक़या हुआ है गद्दारी का, और किस तरीके से जो पिछला एहतजाज है उसके ख़िलाफ़ साजिश करके गंडापुर ग्रुप ने जो पीठ में खंजर घोंपा है पीटीआई के, उस खंजर के ज़ख़म से संभलने के लिए इतना थोड़ा सा वक्त
لگنا تھا اور وہ لگ گیا ہے۔ اس دوران از سر نو سب جو پی ٹی آئی وفادار کے لوگ تھے انہوں نے آپس میں بھی رابطے کیے اور انہوں نے ان قوتوں سے، ان لوگوں سے، ان شخصیات سے بھی رابطے کیے جو پاکستان میں بیٹھی ہیں، جو مشرق وسطیٰ میں بیٹھی ہیں، جو امریکہ اور برطانیہ کے اوورسیز پاکستانیوں میں شامل ہیں۔ ان سب کے درمیان پچھلے 72 گھنٹوں سے بہت تیز رفتار رابطے ہوئے اور اس بات پر سمجھ لیں کہ کنسنسس ہو گیا ہے، اس بات پر اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آخری حملہ کیا جائے اس گرتی ہوئی دیوار پر، اور 15 اکتوبر کو وہ حملہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، جن لوگوں نے عمران خان کا پیغام پہنچایا ہے پی ٹی آئی وفادار کی قیادت کو، انہوں نے کہا ہے کہ خان نے یہ کہہ دیا ہے کہ 15 اکتوبر ایک نئی پی ٹی آئی کے جنم کا دن ہوگا، اور 15 اکتوبر سے جو جد و جہد شروع ہوگی پھر وہ کسی گنڈا پور یا اسد کیسر یا گوہر علی کے اعلان کے ذریعے یا ان کے کسی خود ساختہ اغوا کے ڈرامے کے ذریعے ختم نہیں ہوگی، اور یہ جد و جہد حتمی کامیابی تک مسلسل جاری رہے گی۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ 15 اکتوبر سے جو احتجاج کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے پھر وہ روزانہ کی بنیاد پر ہوگا۔ یہ نہیں ہوگا کہ بس آج احتجاج کر لیا پھر 10 دن کے بعد اعلان کریں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ مسلسل احتجاج ہوگا، وہ 1 مہینہ جاری رہے یا 4 مہینے جاری رہے یا 4 ہفتے جاری رہے، اس احتجاج کا اختتام پھر اسی وقت ہوگا کہ جب اسٹیبلشمنٹ اور جب حکومت شل ہو جائے گی، تھک جائے گی، ظلم کر کر کے اپنے عوام پر تھک جائے گی، ذہنی طور پر بھی، نفسیاتی طور پر بھی اور پریکٹیکلی بھی۔ جب وہ تھک جائے گی تو پھر وہ راہ راست پر آئے گی اور میز پر بیٹھ کر آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے پر آمادہ ہو جائے گی۔ یہ ساری پلاننگ کر لی گئی ہے، اور اس بار جو جد و جہد کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ پھیلتا جائے گا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، کیونکہ جس قسم کی انقلابی پلاننگ کی گئی ہے اس میں یہی کہا جا رہا ہے کہ جو پہلے دن احتجاج ہوگا وہ حتمی نہیں ہوگا بلکہ آگے بڑھے گا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں کے لیے اس میں کمی آ جائے اگر بہت زیادہ حکومت کی طرف سے پکڑ دھکڑ ہو اور سختی کی جائے، لیکن پھر کمی آئے گی، پھر اتنا ہی زیادہ ابھار بھی آئے گا۔ یہ تحریکوں میں ہوتا ہے۔ جو لوگ بنگلہ دیش والی حالیہ جو بحران ہے، جو حالیہ انقلاب ہے، عوامی انقلاب، اس کا باریک بینی سے تجزیہ کرتے ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ تقریباً 3-4 ماہ کبھی یوں محسوس ہوتا تھا کہ یہ تحریک دب گئی ہے، لیکن پھر وہ نئے جذبے سے پھر دوبارہ ابھر آتی تھی، پھر اسے بے رحم طاقت کے ذریعے دبا دیا جاتا تھا، پھر چند ہفتوں کے بعد پھر وہ دوبارہ سامنے آ جاتی تھی۔ پاکستان میں بھی آپ یہی منظر دیکھ رہے ہیں کہ جو پچھلا احتجاج بڑا ڈرامہ کر کے ختم کر دیا گیا، اس وقت یوں لگ رہا تھا کہ شاید کہانی ختم ہو گئی ہے، کیونکہ جب قیادت ہی ایسی ہوگی کہ جب قیادت ہی گنڈا پور والی جیسی ہوگی جو اندر سے ملی ہوئی ہوگی، تو کس طرح عمران خان کو رہا کروایا جا سکتا ہے یا کس طرح آئینی ترمیم کا راستہ روکا جا سکتا ہے۔ لیکن جو 15 تاریخ اب آئے گی، 15 اکتوبر، اس دن ہم سب کو اندازہ ہو جائے گا کہ گنڈا پور، اسد کیسر اور گوہر علی خان جیسے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کی غداری کے باوجود جو پی ٹی آئی کی اصل طاقت ہے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے اور متحد بھی ہے، اور پی ٹی آئی ایک بار پھر یہ ثابت کرے گی کہ جو بکاؤ لیڈرشپ ہے اس کی غداری کے باوجود وہ سروائیو کر سکتی ہے۔ یہ وہ اس نے بار بار ثابت کیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہانگیر ترین اور علیم خان کی جو بغاوت ہے، اس کے بعد پرویز خٹک اور محمود خان کی بغاوت ہے، اور اس کے بعد بھی جو مختلف واقعات پیش آتے رہے ہیں، اس میں پی ٹی آئی نے ہر بحران سے نکلنے کے لیے ایک نیا جنم لیا ہے، اور جو عمران خان کا اڈیالہ جیل سے تازہ پیغام خاموش مجاہدوں کے ذریعے آیا ہے، اس میں یہی کہا گیا ہے کہ 15 اکتوبر پی ٹی آئی کا ایک نیا جنم کا دن ہوگا، اور اس دن ایک بار پھر یہ ثابت کر دیا جائے گا کہ اس ملک کے عوام پاکستان میں آئین و قانون کی بالادستی، آزاد عدلیہ، انسانی حقوق، جمہوری حقوق اور میڈیا کے حقوق کی آزادی سے کم کسی صورت میں قبول نہیں کریں گے کسی بھی آئینی پیکج کو۔ اپنا خیال رکھیے گا ناظرین،
ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔